जुडिशरी का, जज साहिबान का एक काम है कि वो इंसाफ दे, मेरिट के मुताबिक इंसाफ दे। क्या इस वक्त मुल्क में जुडिशरी अपना बुनियादी काम कर रही है? इमरान खान और उनके तमाम साथियों को रिहा किया जाए कि उनके खिलाफ तमाम कैसी झूठी है, मनगढ़ंत है और सियासी इंतकाम की बुनियाद पे है, उनके खिलाफ तमाम केसेस वापस ली जाए। जितना भी जुल्म हो, जितना भी जबर हो, जितना भी हथकंडे इस्तेमाल करे, हम कड़े हैं, इमरान खान के साथ कड़े रहेंगे और हर मुमकिन तरीके से इसका मुकाबला करेंगे। कोई एक इलाका ऐसा नहीं है जिनके लोग बेघर नहीं हुए, आईडीपीज नहीं बने। एहसास है कुछ इसका कि जब कोई आईडीपी बन जाता है, उनके ख्वातीन, उनके बच्चे, उनके बुजुर्ग किस कसम पुरसी में वो दर बदर के ठोकरे खाते हैं, उसकी जो माशी थोड़ी बहुत पोजीशन होती है वो भी खत्म हो जाती है। और आप हमें कहते हैं कि 1% हमने बड़ा तीर मारा है। सबसे पहले आप जवाब दें कि आपने कमिट किया था कि जब फाटा मर्ज हो रहा था, उसकी मर्ज हो रही थी कि हम 1000 बिलियन 1000 बिलियन रुपीज जो है ना ये फाटा के डेवलपमेंट में देंगे। अभी उसका जवाब चाहिए कितनी दी। आपके पास नेट हाइडल प्रॉफिट के जो कि हमारा हक है और उसकी वजह से हमारी यहाँ इकोनॉमी चलती है, अभी तक वो पैसे क्यों नहीं दी जा रहे? जो टुबैकोसिस है उसके बारे में अभी तक जो है ना आपने वो पैसे अपने पास रखे क्यों नहीं? और सबसे बड़ी बात कि जब फाटा मर्ज हो गया और हमारा शेयर बनता है 14% से ये शेयर बनता है 19%, यानी इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि एक इलाके को आपने सूबे के साथ मर्ज किया, उसके ऊपर तो अखराजात जो है ना, तनख्वाहें, सब कुछ बोझ आया, उसके मुकाबले जो कमिटमेंट है वो आप नहीं पूरी कर रहे हैं। और उल्टा एनएफसी अवार्ड का जो कानून के मुताबिक, जो आइन के मुताबिक शेयर बनता है वो भी नहीं दे रहे। तो एक सूबा जो गुज़िश्ता 40 साल से ज्यादा वो जंगज़दा है, वो अपने मुल्क की बका की जंग लड़ रहे हैं, उनकी शहरी दर बदर के टोकरे खा रहे हैं। और उसका जो सबसे बड़ा असर हुआ कि यहाँ क्लैशर कल्चर आम हुआ, यहाँ दहशतगर्दी बढ़ी और यहाँ से जो हमारी इन्वेस्टमेंट है वो इन्वेस्टमेंट बाहर चली गई। और आप हमें 1% का जता रहे हैं। अभी हम पूछना चाहते हैं कि इस वक्त पीएचडीपी बन रही है, इस वक्त पीएचडीपी में कितनी आपने स्कीमें डाली हैं खैबर पख्तूनख्वा की? इस दफा जो शेयर बनता है, क्या वो शेयर जो है ना उसके मुताबिक है जो आप दूसरे सूबे में दे रहे हैं? हम किसी सूबे के बारे में बात नहीं करते, हम सिर्फ अपने हक की बात करते हैं। जो हमारा हक है हमें अपना हक दे। एक मायूसकुन किस्म की उसकी तकरीर थी और वो क्या कहते हैं गसीब पटी तकरीर के जी बहादुर पख्तून भाई हम हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन तुमने जो हमें हमेशा महरूम रखा। और ये इलाका जो है ना, ये खैबर पख्तूनख्वा, इनका ताल्लुक ज्यादातर इसका कारोबार का अफगानिस्तान के ऊपर डिपेंड है, इसका सेंट्रल एशिया और रशियन स्टेट के ऊपर है। जरूरत इस बात की है कि इस कारोबार को यहाँ पे जो आपका ट्रेड है, अगर हालात जंग में भी ट्रेड जारी रहती है, आपने अफगानिस्तान के साथ हमारे ट्रेड रोक के रखे हैं, आपने सेंट्रल एशिया के साथ हमने जो एक स्टेट के तौर पर एग्रीमेंट किया कि जो पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड है उसके मुताबिक हमारी ट्रांसपोर्ट सेंट्रल एशिया और रशियन स्टेट भी जाएगी, अभी तक जो है ना उसको वो रोक रखा है। तो हमारे लोगों के पास क्या ऑप्शन है? क्योंकि हम तो वैसे भी मार्केट से दूर है, हम समंदर से दूर है, तो वो हिच हमें हासिल नहीं है कि हम इंटरनेशनल मार्केट का मुकाबला करें। तो हमारे यहाँ जो इंडस्ट्री है और जहाँ हमारे कारोबार है वो कैसे पली पुड़ेगा, वो कैसे तरक्की करेगा? इसलिए हम मुतालबा करते हैं कि सबसे पहले जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और इस अवाम का हक है वो दे।
وہ نیٹ ہائیڈل پرافٹ ہے، وہ NFC ایوارڈ میں جو شیئر ہے، اور وہ ٹوبیکوسس ہے، یعنی جتنی بھی جو ہمارے آئل اینڈ گیس کی شیئرز ہے، اور وہ ہمیں دیں، اور ساتھ ساتھ ہمیں یہاں کاروبار کا موقع دیں۔ دوسری بات میں کروں گا، اس وقت یہ جس طرح حکومت چلا رہے ہیں، انہوں نے عملاً عدلیہ کو مفلوج کیا۔ 26ویں آئین ترمیم کے بعد تو عملاً عدلیہ مفلوج ہو گیا۔ ہم اپنے ججز صاحبان کی بہت احترام کرتے ہیں، رسپیکٹ کرتے ہیں، اور ہم ججز صاحبان کو یہ یقین دہانی کرتے ہیں کہ پاکستانی قوم آپ کے پیچھے کھڑی ہے۔ آپ کا ایک کام ہے، جوڈیشری کا، جج صاحبان کا ایک کام ہے کہ وہ انصاف دے، میرٹ کے مطابق انصاف دے۔ کیا اس وقت ملک میں جوڈیشری اپنا بنیادی کام کر رہی ہے؟ میں تمام چیف جسٹس صاحبان، میں تمام بار ایسوسیشن سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا اس وقت جو تحریک انصاف کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ جو رویہ رکھا جا رہا ہے، جس طرح اس کے اوپر کیسز بنائے گئے جو سینکڑوں میں ہیں، اور جس طرح اس کی پروسیڈنگز ہو رہی ہے، جس طرح سزائیں ہو رہی ہے، ایک کیس ایسا بتائے جو کیس جس کا میرٹ بنتا ہو؟ ساری کیسز سیاسی بنیاد پہ ہے، انتقام کی بنیاد پہ ہے۔ اور آپ اس کو، یعنی ایک طرف تو آپ نے مینڈیٹ چینا، ایک 17 سیٹوں والے آدمی کو وزیر اعظم بنایا، اور 17 سیٹوں والے وزیر اعظم کو پھر جو ہے نا، جو سب سے مقبول لیڈر ہے جس نے 180 سے زیادہ سیٹیں جیتی ہے، اس کو جیل میں ڈالا، اس کے خلاف ناجائز کیسز کر رہے ہو۔ اور ابھی جو کیس چل رہا ہے، میں یہاں یہ بات ضرور کہوں گا، عام طور پر یہ عام لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ کیا ہو رہا ہے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ سب کو پتا ہے، آپ میڈیا کو پتا ہے کہ کیا فیصلہ ہونا ہے۔ جو تحریک انصاف کی وومن سیٹ اور اقلیتوں کی سیٹیں ہیں، جو عام تاثر ہے، فیصلے سے پہلے لوگ سمجھ گئے ہیں کہ یہ فیصلہ یہ ہوگا کہ یہ فیصلہ جو ہے نا، یہ دوسروں پارٹی میں تقسیم ہوگی، اور اس تقسیم کے بعد کیا اس کے پیچھے محرکات ہیں۔ نمبر 1 یہ ہے کہ یہ 27ویں امینڈمنٹ لانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ججز کو مزید ایگزیکٹو کی ماتحت کرے، اور ججز کی ٹرانسفر پوسٹنگ کا ایک نظام بنائے، اور پھر اس صوبے میں بھی یہ کوئی ایڈوینچرزم کا سوچ رہے ہیں۔ اس کے اوپر جو ہے نا مختلف ہمیں انفارمیشن مل رہی ہے کہ مختلف طریقے سے اس پہ کام ہو رہا ہے۔ ہم صرف ایک بات کہہ رہے ہیں، ہمیں ہے حکم اعضا لا الہ الا اللہ۔ ہم اپنا موقف سے، کہ ہمارا موقف کیا ہے، نمبر 1 عمران خان اور ان کے تمام ساتھیوں کو رہا کیا جائے، کہ ان کے خلاف تمام کیسی جھوٹی ہے، من گڑت ہے، اور سیاسی انتقام کی بنیاد پہ ہے، ان کے خلاف تمام کیسز واپس لی جائے، ختم کی جائے۔ اور ہم یہ بھی نہیں کہتے، ہم کہتے ہیں میرٹ پہ اس کا فیصلہ کرو، میرٹ پہ قانون کو ججز کے اوپر، عدالتوں کے اوپر سے پریشر ہٹاؤ تاکہ وہ فیصلے کریں۔ دوسرا، میں سپریم کورٹ سے ملتمس ہوں کہ اس وقت جو کیس ہو رہا ہے وومنس ریزرو سیٹس کا، پوری دنیا آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، اور عام عوام یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس میں انصاف نہ ہو۔ میں اپنے ججز صاحبان سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس معاملے میں انصاف کا دامن وہ ہاتھ سے نہ جانے دے، کیونکہ اگر یہ قوم مایوس ہو گئی، اگر عدالتوں سے مایوسی آ گئی، تو یہ بتایا کہ یہ عوام کدھر جائیں گے، عوام کے پاس کیا راستہ ہے۔ آخر میں یہ کہوں گا کہ جتنا بھی ظلم ہو، جتنا بھی جبر ہو، جتنا بھی ہتھ کنڈے استعمال کرے، ہم کڑے ہیں، عمران خان کے ساتھ کڑے رہیں گے، اور ہر ممکن طریقے سے اس کا مقابلہ کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہم عوام میں اپنا کیس لے کے جائیں گے۔ ایک بھرپور طریقے سے ہم اپنے لوگوں کو، جو کہ ہمارا بنیادی حق ہے کہ یہ ملک جو ہے نا وہ ملک ہو جو قیدم کا پاکستان ہو، جو آئین اور قانون کی بالادستی ہو، جہاں قانون کی حکمرانی ہو، جہاں عدلیہ آزاد ہو، جہاں پارلیمنٹ عوام کے صحیح منتخب نمائندوں پہ مشتمل ہو، اور پالیسی ساز ادارہ پارلیمنٹ ہو۔ یہ ہمارا موقف ہے انشاءاللہ، اور پاکستان بن کے رہے گا، اور انشاءاللہ اس دنیا کا ایک عظیم ملک بنیں گے، اور یہ جو مشکلیں ہیں، ہم ہر قسم کے مشکلات کا مقابلہ کریں گے۔ پاکستان زندہ باد۔
دیکھیں ایک تو ہمارا الائنس ہے، اس کے اوپر بھی ہمارا آپس میں عید کے بعد میٹنگ ہوگی، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا ہمارے پیٹرن ان چیف عمران خان نے واضح کیا کہ میں خود ڈائریکشن دوں گا، اس کی جو ڈائریکشن ہوگی صرف تحریک انصاف نے پوری پاکستانی قوم اس کے ساتھ ہوگی انشاءاللہ۔ تھینک یو۔ طریقے نکالیں گے انشاءاللہ۔